بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد مبارك وسلم. الحمد لله شہر کراچی پر ہمیشہ ہی اللہ کی رحمت ہے, اور جو بھی موسم ہوتا ہے وہ اللہ تعالیٰ کی خاص کرم نوازی ہی ہوتا ہے. اور ابھی ماشاءاللہ اللہ رب العزت نے اپنی رحمت برسائی ہے بارش کی صورت میں. اور بارش کی جب بارش کا نزول ہوتا ہے تو ہم جو ہے کیا کرتے ہیں کہ ہر موقع پر ہم حضور کو یاد کرتے ہیں, اور جب بارش ہوتی ہے تب بھی ہم نبی پاک علیہ السلام کا ذکر کرتے ہیں اور ان پر درود پڑھتے ہیں. اور بارش کے موقع پر اس انداز سے درود پڑھتے ہیں کہ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلى آل سیدنا و مولانا محمد بعدد قطرات الامطار, کہ اے اللہ ہمارے سردار ہمارے مولا حضور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آپ کی آل پر درود بھیج, اور بارش کے قطروں کی تعداد کے مطابق بھیج. اللہ تعالیٰ ہی جانتا ہے کہ کتنے قطرے نازل ہوئے ہیں. اس کو تو سیدنا میکائیل علیہ السلام ہی اس کو گن سکتے ہیں. اللہ کریم سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں برکتیں اور رحمتیں عطا فرمائے. نہیں بیٹا, آمنہ کو نہیں دکھانا. چلے جی, دعا میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم. ایک دفعہ اور پڑھ لیتے ہیں درود. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلى آل سیدنا و مولانا محمد بعدد قطرات الامطار بعدد قطرات الامطار بعدد قطرات الامطار. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.